پاشا صاحب انڈیا سے، کیا یہ بات درست ہے کہ شادی کے بعد زندگی میں برکتیں آتی ہیں؟ جی، شادی کے بعد زندگی میں برکتیں آتی ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ برکت کے حصول کے اسباب اختیار کیے جائیں۔ صرف شادی اس کا، محض شادی کرنا اس کا سبب نہیں ہے۔ تقوی اختیار کیا جائے تو اللہ تعالیٰ اسے سکون کا ذریعہ بناتے ہیں، خوشگوار زندگی کا ذریعہ بناتے ہیں، رزق میں بھی برکت اس سے ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر گناہوں سے بچنے کا اہتمام نہ ہو تو پھر اس کے برعکس بھی ہو سکتا ہے۔ بعض صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے آپ سے عرض کیا اپنے فقر کا، معاشی تنگی کا، تو آپ نے فرمایا کہ شادی کرو۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ شادی سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ لیکن اگر آدمی ایک طرف تو شادی کر رہا ہے لیکن دوسری طرف دسیوں اعمال اللہ تعالیٰ کے نافرمانی کے ایسے کر رہا ہے کہ جو برکت کو چھیننے والے ہیں، بے برکتی لانے والے ہیں، نحست پیدا کرنے والے ہیں، اللہ کے غضب کو دعوت دینے والے ہیں، تو پھر برکت کہاں سے آئے گی؟ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہر نئے ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے۔ اور اگر آپ روزانہ واٹس ایپ پر شارٹ کلپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابھی اس نمبر پر واٹس ایپ پر میسج کریں 03072799169۔